مصباح الحق، احسان الحق، طیب جمال، والد محمد جمال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق ان سب گواہوں کے روبرو آپ کے نکامے دیے اجازت ہے۔ برادر طیب جمال، والد محمد جمال، مصباح الحق، والد احسان الحق، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق ان سب گواہوں کے روبرو آپ کے نکاح میں دی ہے، قبول ہے؟ تیرے جے